मैं अहमद अबूबकर हूँ। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज जो सारा दिन मुल्क भर में सूरत हाल रही है, तमाम कौम की निगाहें एक अहम तरीन मीटिंग के ऊपर जमी रही हैं। जी हाँ, मैं आज लाहौर में होने वाली एक मुलाकात की बात कर रहा हूँ जिसकी सदारत प्राइम मिनिस्टर ने की है। मगर वहाँ जो बातें डिस्कस हुई हैं, जिन मामलात के ऊपर गौर व फिक्र हुआ है, वो बहुत परेशान कुन है। आज मुल्क में डॉलर जो है वो फ्री फॉल के ऊपर था। पिछले 2 दिनों में, आज और कल में, डॉलर जो है वो 11 रुपए से भी ज्यादा रुपए के मुकाबले में बढ़ गया है। और फिर जो सबसे ज्यादा लोगों की निगाह थी आज की मीटिंग के ऊपर, कि इस मौजूदा वफाकी हुकूमत का जो मुस्तकबिल है, या नए आम इंतखाबात के हवाले से शायद कोई ऐसा कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हो जाए। तो लेकिन इसके बरक्स वहां पर डिस्कस क्या होता रहा, वहां पर जो वीडियो सामने आई है और जिस तरह की तस्वीरें हैं, जिस तरह से इस सारी सिचुएशन के ऊपर ठट्ठा उड़ाया जाता रहा है, वो बड़ा हैरान कुन था। और इस मीटिंग की तफसीलात क्या हैं, वो अभी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। दूसरे नंबर पर हम इसमें आज के व्लॉग में डिस्कस करेंगे कि पंजाब में जो वजारत आला है, उसका एक बड़ा मार्का जो है अब 22 तारीख को लगने जा रहा है। उसके बाद ये सर्कस ऑलमोस्ट बंद हो जाएगा। तो उसमें प्लान भी क्या तय पाया है हमजा शहबाज शरीफ साहब और जरदारी साहब के दरमियान, इसकी तफसीलात से हम पर्दा उठाएंगे। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की एक ख्वाहिश है, जो अब ऑलमोस्ट लग यही रहा है कि नवाज शरीफ साहब की जो सियासत है उसका फंदा बनती जा रही है। ये फंदा क्या है, ये गले की फांस क्या है जो मियां नवाज शरीफ की बन गई है, या किसकी जिद है? ये शहबाज शरीफ की जिद है या शहबाज शरीफ के हैंडलर्स की जिद है? इस पर भी हम थोड़ी सी रोशनी डालेंगे और अपने व्लॉग में डिस्कस करेंगे कि इस मुलाकात के बाद जरदारी साहब के राब्ते किससे हुए हैं, और वो वहां से उठकर उन्होंने बराह रास्त किन लोगों को एतमाद में लिया है। और मेरे पास तो मुलाकात की खबरें भी हैं। आज के इस व्लॉग में इन सब बातों का जायजा लेंगे, मगर आप इसे आखिर तक देखिएगा और बेल आइकन भी दबा दें फेसबुक और यूट्यूब के ऊपर। तो आज जो सबसे बड़ी मीटिंग हुई है, उसमें हम सबका यही ख्याल था कि डॉलर जिस तरह से आगे जा रहा है, रुपए की जिस तरह से तारीखी बेकदरी हुई है, उससे एक सफ़े मातम बिछ गई होगी। लेकिन जिस तरह के विजुअल्स आए, जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर और 3 बड़े जो हैं इस पीडीएम इत्तेहाद के, जिस तरह उनकी तस्वीरें निकली हैं, जिस तरह से वो हंस रहे हैं, बहुत इजी ले रहे हैं सिचुएशन को। या तो ज़िमनी इलेक्शन में वो हार का गम गल्त कर रहे थे, या फिर बहुत ही ढटाई है, कमाल ढटाई है कि रुपया जो है वो डॉलर के मुकाबले में बदतरीन पसपाई का शिकार है, फ्री फॉल है, मुंह के बल गिर गया है। और 1 रुपया जब गिरता है, अपनी वैल्यू उसकी गिरती है डॉलर के मुकाबले में, तो हमारे मुल्क पर कर्जों का बोझ अरबहा अरब रुपए का बढ़ जाता है। आज सारा दिन डिस्कस ये होता रहा कि जिमनी इलेक्शन के बाद जो ये तारीखी सुबकी और शर्मिंदगी और जिल्लत और रुसवाई हुई है पीडीएम को, इससे अब निकलना कैसे है, और पंजाब में डैमेज को कंट्रोल किस तरह से करना है। लाजमी तौर पर वो डैमेज कंट्रोल इसी तरह से हो सकता है कि दोबारा घोड़ों की खरीदो फरोख्त का बाजार गर्म कर दिया जाए। और मुफाहमत के बादशाह जरदारी साहब जो हैं, वो घोड़ों की मंडी लगाने के माहिर हैं। माजी में भी उन पर घोड़े पालने का इल्जामात लगते रहे हैं, वो सही थे या गलत थे, लेकिन जिस तरह से वो सियासी घोड़े पालते हैं उसमें उन्हें मलका हासिल है। और जिस तरह से उन्होंने चौधरी बरादरान को या बड़े चौधरी साहब को नॉक किया है, उसकी दस्तक जो है वो पूरे मीडिया पर सुनाई दे रही है। चौधरियों के घर में जो पिछली लड़ाई थी, 1 महीना पहले शुरू होने वाली, 2 महीना पहले वो अभी तक संभली नहीं थी। लेकिन जरदारी साहब की नई दस्तक के बाद अब अब जो है ना, ये खेल दोबारा हाउस ऑफ चौधरीज में शुरू हो गया है। तारिक बशीर चीमा साहब जो है वो बहुत अनकंफर्टेबल हैं अपोजिशन के साथ। तो जाहिर है चौधरी शुजात साहब को उन्होंने अपने घेरे में ले रखा है, एक शीशे में उतार रखा है। और चौधरी साहब के जो बड़े साहबजादे हैं सालेक हुसैन, वो भी ज़ाहिर है फेडरल मिनिस्टर हैं, और उनका भी चौधरीज के घर के अंदर एक प्रॉब्लम है, पर्सनैलिटी क्लैश है मोनस इलाही को लेकर। मोनस जो है वो काफ लीग की जो एक सियासी विरासत और मिरास आप कह लें परवेज इलाही, उसके वारिस हैं, हमजा शहबाज शरीफ की तरह या बिलावल की तरह है कि अब चौधरीज के घरों में ये जो खींचातानी है इक्तदार की और पॉलिटिक्स की और क़यादत की, ये अब हमें चौधरीज के घर में नजर आती है। लेकिन बहरहाल चौधरी शुजात हुसैन साहब जो हैं, वो आज भी जिस तरह की शख्सियत है उनकी, जिस तरह की रवादारी उनकी तबीयत में है, तो उन्होंने यकसर इनकार कर दिया है जरदारी साहब को भी, चौधरी तारिक बशीर चीमा को भी, और अपने साहबजादे सालिक को भी। उन्होंने अपने किसी भी
صوبائی ممبر اسمبلی کو لیٹر نہ لکھنے کا فیصلہ کیا ہے اور کوئی انہیں پارٹی گائیڈ لائن نہیں دی، بلکہ انہوں نے اسی موقف پر قائم رہے کہ پنجاب کی اسمبلی میں ان کے کاف لیگ کے جو ممبران ہیں وہ چودھری پرویز الہی صاحب کو بطور وزیر اعلیٰ ووٹ کریں گے۔ لیکن میری اطلاعات یہ ہیں کہ بہت سارے جو ممبران اسمبلی ہیں ان کو دوبارہ کروڑوں روپے کی آفر دی جا رہی ہے، انہیں اسمبلی کے اجلاس سے غیر حاضر رکھنے کی بات ہو رہی ہے، انہیں رک جانے کی بات ہو رہی ہے، یا حکومت کے ساتھ ہاتھ ملانے کی اور براہ راست منحرف ہونے کی دعوت دی جا رہی ہے، کیونکہ جو ذلت و رسوائی ضمنی الیکشن کے بیلٹ پیپر سے نکلی ہے منحرف اراکین کے لیے، پی ایم ایل این کے لیے، پی ڈی ایم کے لیے، تو شاید اب یہ بہت مشکل ہو گیا ہے کہ اس طرح کی خرید و فروخت میں کوئی ممبر اسمبلی اپنے ضمیر کی بولی اور قیمت لگوائے۔ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لندن میں اس وقت بیٹھے بہت اپسیٹ ہیں، جس طرح پنجاب ان کے سیاسی گڑھ میں نقب لگی ہے اس سے وہ بہت اپسیٹ ہیں۔ ان کی صاحبزادی جو ہے وہ منظر عام سے آؤٹ ہیں، ان کی صحت یابی کے لیے میں دعاگو ہوں، لیکن جس طرح سے ٹویٹر کے اوپر رد عمل آ رہا ہے پی ایم ایل این کے نظریاتی لوگوں کا، جس طرح سے قیادت پر تنقید ہوئی ہے، تو اس سے لگ یہ رہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اس فیڈ بیک سے اپسیٹ ہیں۔ پاکستان کی سیاسی جماعتوں میں، پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ہماری جو نظریاتی کارکنان ہوتے ہیں یا جو نظریاتی نہیں بھی ہوتے، پارٹیوں کے حامی ہوتے ہیں، وہ اپنی قیادت کے اس طرح کے جو بلنڈرز ہوتے ہیں، اس طرح کی جو غلطیاں ہوتی ہیں، انہیں بھی اپنی آنکھ کا تارا بنا لیتے ہیں۔ شاید اب یہ کلچر پاکستانی سیاست سے ختم ہو رہا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب سخت دباؤ میں ہیں، اور سب سے بڑا ان کے لیے تعزیانہ یہ ہے کہ جو ان کا موقف سویلین سپریمیسی کا تھا، عمران خان نے پچھلے 2 مہینوں نے اسے اڈاپٹ کر کے میاں نواز شریف صاحب کو انہوں نے آؤٹ کر دیا اس گیم سے۔ تو یہ جو ایک دھچکا ہے پی ایم ایل این کی سیاست کو اور ان کے قائد نواز شریف کی پالیٹکس کو، یہ ان کے لیے برداشت کرنا بہت مشکل ہے ٹھنڈے پیٹوں۔ اور جو شہباز شریف صاحب ہیں ان کے تو یہ مزاج ہی نہیں، یہ نیریٹو ان کا کبھی تھا ہی نہیں۔ وہ تو رات کی ملاقاتوں پر یقین رکھتے ہیں، پل کے اس پار آنے جانے کے انہیں بڑی پریکٹس ہے، گیٹ نمبر 4 کے وہ دلدادہ ہیں ہمیشہ سے۔ وہ پی ایم ایل این کے اندر ان کا جو مزاج ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے فوج کی حمایت میں شیخ رشید کو آپ کہہ لیں۔ تو میاں صاحب کی سیاست جو ہے وہ اس وقت اس کی گلے کی پھانس بن گئی ہے میاں شہباز شریف صاحب کی وزیر اعظم رہنے کی خواہش، اور شاید میاں شہباز شریف صاحب بھی بے بس ہیں۔ اصل میں تو ان کے جو ہینڈلرز ہیں جن سے وہ رات کی ملاقاتیں کرنے میں کمال رکھتے ہیں، وہ شاید ان کی ایک ضد ہے جو ان کو ماننا پڑ رہی ہے، اور میاں نواز شریف کی سیاست جو ہے وہ اس کی نظر ہو رہی ہے۔ تو پی ایم ایل این کو بہت جلدی اس ٹریپ سے نکلنا ہوگا، وگرنہ پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی بہہ جانا ہے۔ اور عمران خان ریڈ ٹریک کی جس پوزیشن پر ہے، جس طرح سے وہ ایک مضبوط اپوزیشن اور ایک بڑے رہنما کے طور پر انہوں نے جس طرح سے اپنی کارکردگی کو چھپا کر جس طرح کا انہوں نے ایک نیریٹو بنایا ہے، اس نے پاکستان کے تمام جمہوری نظام کو ایک طرح سے آپ سمجھ لیں یرغمال بنا چکے ہیں، وہ اس میں کامیاب ہو چکے ہیں۔ تو یہ جو صورتحال ہے یہ نواز شریف صاحب کو لندن میں بھی چین کی نیند نہیں سونے دے گی۔ اب شاید یہی حقیقی وقت ہے، انہیں اس صورتحال کو دیکھ کر لندن میں اب کسی ڈاکٹر کی شدید ضرورت ہے، ورنہ میاں صاحب کی رات کی نیند بھی شاید اب اڑ چکی ہے۔ تو یہ اب تک کی صورتحال ہے۔ تو اس میں پی ٹی آئی کے پاس، چودھری پرویز الہی صاحب کے پاس جس طرح کا اب مارجن ہے کھیل کو مزید خوبصورتی سے پنجاب میں کھیلنے کا، وہ بھی اپنی جگہ پر موجود ہے اور خطرات بھی اپنی جگہ پر موجود ہیں۔ چونکہ میرا ذاتی طور پر مشاہدہ ہے، اگر لاہور کے سی سی پی او کسی کے اشارے پر اگر ناکے بھی سخت کر دیں اسمبلی کی کارروائی کے وقت، تو بہت سارے اراکین اسمبلی شاید پہنچ بھی نہ پائیں اجلاس میں۔ تو اس طرح کے جو ٹیکٹکس اور حرکتیں ہیں ان کو نیوٹرلائز کرنا ہے چودھری پرویز الہی صاحب نے۔ پرویز الہی صاحب ان کاموں میں بڑا ملکہ رکھتے ہیں، بڑا ایکسپیرینس ہے ان کا، ہاؤس آف شریف کا وہ متبادل ہیں پنجاب میں۔ اگر انہوں نے اپنے پتے بڑی خوبصورتی سے کھیل لیے، انہوں نے اپنے اتحاد کو اپنے گھر میں اب قائم رکھا جو کسی حد تک رپچر ہو چکا ہے، خراب ہو چکا ہے، تو اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ 22 تاریخ کو وہ وکٹوریس بن کے ابھریں گے اور پنجاب کا وزارت اعلیٰ کا حلف دوسری مرتبہ بھی اٹھائیں گے۔ تو یہ جو سبکی ہوگی وفاق کو، پی ڈی ایم کو، زرداری صاحب کو اور شہباز شریف صاحب کو، یہ شاید پھر اس کے بعد وفاقی حکومت کا چلنا، پھر اس کا مستقبل زیادہ واضح طور پر طے ہو جائے گا۔ تو اسی لیے میں بجا طور پر سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف کی وزارت عظمیٰ کا جو مستقبل ہے وہ 22 تاریخ کو یہاں پرویز الہی طے کریں گے، عمران خان طے کریں گے۔
اب تک کی یہ صورتحال ہے، اس ساری صورتحال کے اوپر ہم نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اس کا فالو اپ ویلاگ کل ہم آپ کے ساتھ دوبارہ شیئر کریں گے۔ میرے فیس بک اور یوٹیوب کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب بھی کیجئے۔ مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔